बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयद शहरयार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं गुज़ा व्लॉग्स। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? उम्मीद है जहाँ भी होंगे खुशबाश होंगे, शाद और आबाद होंगे। अच्छा जी, आज फिर बात करते हैं दुआ तारा के हवाले से कि उड़ती-उड़ती ख़बरें आ रही हैं और मसाइल ये हैं कि सारे बच्ची की तबीयत ख़राब हो गई और बच्ची जो है वो चाइल्ड प्रोटेक्शन में थी, उसकी तबीयत ख़राब हो गई, उसको हॉस्पिटलाइज़ कराया गया है और क्या-क्या चीज़ें इसके ऊपर थोड़ी-सी मैं बात करूँगा। लेकिन उससे पहले आप लोगों से गुज़ारिश है कि वीडियो ज़रूर पूरी देखिएगा ताकि आप लोगों को भी थोड़ा-सा माइंड क्लियर हो। ठीक है, उम्मीद है कि वैसे काफ़ी सारी वीडियोज़ कल ही आ गई थी, लेकिन मैं कुछ अरसे तक ऐसे ही रहूँगा कि टाइम पे वीडियोज़ मैं नहीं बना पा रहा हूँ। तो उसकी वजह मैंने आप लोगों को पहले ही बता दी, कुछ पर्सनल मसरूफ़ियात हैं जिसकी बिना पे मैं वीडियोज़ उस तरीके से नहीं बना पा रहा, हालाँकि मुझे बनानी चाहिए। लेकिन ये कि आप लोगों का साथ मुझे चाहिए साथ में, क्योंकि वीडियोज़ को आप लोग स्किप कर के देखते हैं, इसलिए कोई फ़ायदा नहीं होता। वीडियो को पूरी देखा करें ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। ठीक है, सबसे पहले तो स्टार्ट करते हैं कि हम देख रहे हैं डे 1 से। जब से बच्ची जो है वो शेल्टर होम में दाखिल हुई है, उसको बाज़ेयाब करा के यहाँ लेकर आया गया है, तब से क्या-क्या प्लानिंग्स चल रही हैं, क्या-क्या ड्रामेबाज़ियाँ चल रही हैं ज़हीर गैंग की। ख़ास तौर पे वो जो बदकारा औरत है, उसकी जो अपने आप को एक बहुत बड़ी आर्टिस्ट भी कहती है, अब तो उसने अभी पेंटिंगें भी बनानी शुरू कर दी हैं और उसकी पेंटिंग वाओ! ये नफ़्सियाती कोई मरीज़ा है, इसको साइकियाट्रिस्ट की ज़रूरत है। ठीक है? तो अब फिर प्रोपेगेंडा किया गया है कि बच्ची की तबीयत वहाँ पर ख़राब हो गई, बच्ची जो है वो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में जो है वो बीमार हो गई। उसको 1 हफ़्ते से जो है बगैर खाए-पिए जो है वो ज़िंदा है और वो खा पी नहीं रही है और उसको वहाँ पर रखा हुआ है हॉस्पिटल में। और ये है, वो है, जो भी है उल्टी-सीधी बातें। आप लोगों को पता ही है, अपना चैनल चलाने के लिए, अपने पैसे कमाने के लिए, व्यूज़ बनाने के लिए सब ये ड्रामेबाज़ी कर रही है। इसका और कोई मकसद नहीं है, इसको सिर्फ़ और सिर्फ़ पैसे से मतलब है। अभी आप इसको पैसे देंगे, ये आपके हक़ में बोलना शुरू कर देगी। कल फिर एक खबर आई हमारे पास कि उम्मे हानी जो है वो वालिद के साथ बैठी हुई है, वालिद को मिल गई है और आज के दिन जिस वक़्त मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आज वो इंशाअल्लाह अपने वालिद के साथ चली जाएगी। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला खुश रखे, शाद और आबाद रखे। अब मामलात यहाँ पर क्या आते हैं? देखें, एक तो ये चीज़ मैं क्लियर कर दूँ कि ये जब तक बच्ची जो है पूरे तरीके से पेरेंट के हवाले नहीं कर दी जाएगी, जब तक पेरेंट्स के हवाले नहीं होगी, तब तक ये जो है झूठे प्रोपेगेंडे चलते रहेंगे और इसके बाद मज़ीद जो है वो प्रोपेगेंडा होगा और वो ये होगा कि जब बच्ची वालिदैन के पास आएगी, तो यही जो बदकार औरत है, ये इसके खिलाफ़ बात करेगी कि मेहदी काज़मी जो हैं, वो अपनी बच्ची को घर पे तशद्दुद कर रहे हैं और उससे बदला ले रहे हैं कि वो बच्ची जो है वो क्यों भागी थी, ये था, वो था। जैसे इन्होंने एक पैनिक क्रिएट किया हुआ है। तो वो लोग जो मेहदी अली काज़मी को अब 7 महीने के अंदर बहुत अच्छे तरीके से जान गए हैं, घोल के पी लिया है, तो वो तो इस पे अभी यकीन नहीं करेंगे। अलबत्ता जो ज़ुनैरा गैंग वाले जो हैं, वो लोग यकीनन जो है वो इसके ऊपर यकीन करेंगे कि ओहो! बच्ची के साथ ज़ुल्म हो रहा है, हाय हाय! हम तो मर रहे हैं, ये कैसा बाप है, वैसा बाप है, यूँ है, यूँ है। तो ये सारी चीज़ें होंगी, ठीक है ना? तो इसके ऊपर आप ये पहले से मेंटली तौर पे तैयार रहें। मैं अक्सर वीडियोज़ में मैंने प्रेडिक्शंस की थी और वो पूरी हुई हैं, ठीक है? लेकिन ये नहीं है कि मुझे खुशी है कि वो प्रेडिक्शंस पूरी हुई हैं। कुछ अच्छी प्रेडिक्शंस थी, उसकी खुशी है, कुछ जो बुरी प्रेडिक्शंस थी, उनका मुझे जो है वो अफ़सोस है कि वो पूरी क्यों हुई, काश ना होती। लेकिन अभी 5 तारीख जो है वो दे दी गई है, या जो भी तारीख दी गई है, देखें, कोई सब्ज़ बाग देखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है? आप अगर ये सोच रहे हैं कि 5 तारीख को जज साहब जो हैं वो कोई फ़ैसला कर देंगे, तो माय फुट, ठीक है? जज साहब कोई फ़ैसला नहीं करेंगे। जज साहब ने फिर रौला डाल देना है, या तो गायब हो जाएँगे, या उसका वकील गायब हो जाएगा ज़हीर का, या जो है वो कोई हड़ताल हो जाएगी, या कोई इलेक्शंस चल रहे होंगे, या फिर किसी भी तरीके से जो है वो मज़ीद आगे की डेट दे दी जाएगी, ठीक है ना? ये मैं आपको पहले ही बता दूँ, इस चीज़ को आप लोग वो नहीं, लाइट नहीं लें, इसको आप हलवा नहीं समझें कि ये अब तक तो आप लोगों को अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि हमारी अदलिया, सिंध की अदलिया का लेवल क्या है, ठीक है? मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक वीडियो अपलोड की थी कराची के हालात के हवाले से कि कराची का माहौल क्या हो गया, किस कदर गंदगी, गलाज़त का ढेर कराची बन गया, जो कभी बहुत हसीन तरीन हुआ करता था, वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, ठीक है? अच्छा, तो आप इस चीज़ को देखें कि अगर इस जो ये कौम बैठी हुई है ना कि हमारे ऊपर, इसको अगर
تمیز ہوتی، عقل ہوتی، شعور ہوتا نا، تو یہ ڈگریاں لے کے یہ اوپر چڑھے ہوئے نہیں بیٹھے ہوتے کہ یہ سندھ کے اوپر ان کو جو ہے وہ پورے سندھ کے اندر جتنے بھی جس محکمے میں بھی یہ رشوت خور قوم بیٹھی ہوئی ہے نا، ان کو جو ہے وہ اپنے اداروں سے اپنی ڈیوٹی سے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں مخلص ہونا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے کیا کیا کہ خیانت کی. یہ خیانت کار لوگ بیٹھے ہوئے، اور آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ نہیں یار یہ کوئی اچھا کام کریں گے، بچی کو جو ہے والدین کے حوالے کریں گے، اللہ کرے کر دیں. میں جو ابھی میں نے کہا ہے وہ پریڈکشنز کی ہیں وہ غلط ثابت ہو، اللہ کرے، لیکن مجھے ان کے رویے سے نہیں لگتا کہ یہ کسی بھی طریقے سے بچی اور اس کے والدین کے فیور میں کوئی فیصلہ دیں گے. ٹھیک ہے. اچھا، بچی الحمدللہ سیٹ ہے، کوئی ایشو نہیں ہے. اگر مائنر طبیعت اس کی خراب ہوتی بھی ہے تو لیکن نزلہ کھانسی بخار سیزنل ہوتا ہے، مے بھی پاسبل وہ ہوا ہو. ٹھیک ہے نا، ایسے کوئی ایسے حالات نہیں ہیں. کیونکہ زنیرہ کی ویڈیوز دیکھنا آپ لوگوں کا جو ہے وہ اولین فریضہ ہے کہ آپ نے اس کو دیکھنا ہے لازمی. اس کے اوپر پینک ہونا ہے، پینک ہو کے آپ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ادھر ادھر بھاگتے ہیں کہ بھئی یہ کیا ہو رہا ہے، وہ کیا ہو رہا ہے، یہ خبر آگے وہ خبر آگے. دیکھیں اگر میں آپ کے مخالف ہوں نا تو میں جھوٹے پروپیگنڈے کروں گا آپ کے خلاف گلی محلے میں یا آپ کے رشتہ داروں میں کہ بھئی یہ تو یوں ہے، یہ تو اس طریقے سے جیسے خواتین ہوتی ہیں اگر وہ ایک دوسرے کے خلاف ہوں تو یہ تو پردہ بھی صحیح نہیں کرتی، دوپٹہ نہیں اوڑھتی، یہ نماز نہیں پڑھتی ہے، یہ تو گلی میں کھڑکی میں کھڑی رہتی ہے یا چبوترے پہ کھڑی رہتی ہے، گھر کا دروازہ کھلا رہتا ہے وہاں. اس قسم کی الٹی سیدھی باتیں ہوتی ہیں. یا خاندان بھر میں یا پھر یہ ٹک ٹاک بناتی ہے یا پھر وہ کوئی بھی فضول باتیں ہوتی ہیں. تو یہ زنیرہ ماہم گینگ کا جو ہے نا ٹوٹل رویہ یہی ہے کہ اس نے صرف اور صرف جو ہے وہ اپنی اٹینشن حاصل کرنی ہے. ٹھیک ہے، آپ تھانے میں آ کے جیل کی سلاخوں کے پیچھے بیٹھیے، ہم آپ کو اٹینشن دیں گے. وہاں پر بہت سارے لوگ ہوں گے جو آپ کو گور گور کے دیکھیں گے. آپ کو مردانہ وارڈ میں جو ہے وہ سوری جو جیل ہوتی ہے اس کے اندر ڈال دیں گے تاکہ آپ کو چاروں طرف سے جو مرد حضرات دیکھتے رہیں اور آپ کو پذیرائی بھی ملتی رہے. ٹھیک ہے، آپ کا یہ خواب پورا ہو جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو اس بالکل بھی کسی گمان میں نہیں رہیے گا. میں آپ لوگوں کو پھر بتا رہا ہوں، دیکھیں مہدی علی کاظمی صاحب کو اس وقت تسلی کی اور حوصلے کی ضرورت ہے، اور ان سے زیادہ بھابھی کو اور بچی کو ضرورت ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ مہدی علی کاظمی صاحب میرے خیال میں اب سمجھ گئے کہ ہماری عدالتوں کا رویہ کیا ہے. لیکن بچی کو یہ چیز سمجھانی چاہیے کہ بیٹا جب تک یہ ظہیر گینگ باہر گھوم رہا ہے نا، تم ابھی بھول جاؤ کہ تم گھر آنے والی ہو. کیونکہ تم گھر آؤ گی، یہ گھر پہ پہنچ کے کچھ بھی ہنگامہ کر سکتے ہیں، کسی بھی طریقے سے نقصان پہنچا سکتے ہیں. تو بچی کو یہ مینٹلی طور پہ پریپیئر کر دیں کہ بھئی تم ابھی وہیں رہو، آنے کے خواب نہیں دیکھو. جج صاحب جو ہیں وہ بالکل ٹوٹلی جو ہے وہ میرے خیال میں یہ پالیسی چل رہے ہیں کہ پہلے ظہیر گینگ جو ہے وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے آ جائے، پھر جو ہے بچی کو آزاد کیا جائے تاکہ بچی جو ہے سیف ہینڈس میں ہو، سیف رہے مسلسل. ٹھیک ہے، اور والدین کے پاس رہے. تو مے بی پاسبل ہمیں یہ دن جو ہے وہ شاید اسی چکر میں اتنا لمبا یہ پیریڈ کھنچ گیا ہے کہ تقریباً 1 سال ہونے کو آ رہا ہے اور ہم لوگ رو رہے ہیں. ماں رو رہی ہے کہ بچے قریب ہے، اور لیکن اس کا کوئی وہ پرسان حال نہیں ہے، وہ ہم تک مل نہیں سکتی ہے، ہمارے پاس نہیں آ سکتی ہے. تو اس کے پیچھے دیکھ لیجیے بہرحال یہ کہ لیکن سندھ کے حالات بہتر کرنے ہوں گے نا تو یہاں سندھ کا پورا جو سسٹم ہے اس کو چینج کریں. ٹھیک ہے، آپ کی جوڈیشری ہو، آپ کی پولیس لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہوں، آپ کا تعلیمی نظام ہو، آپ کا میڈیکل نظام ہو، یا آپ کا انجینئرنگ ایکس وائی زیڈ جو بھی ہے، اس کا آڈٹ کریں اور اس کو جو ہے میرٹ کی بنیاد پر جو ہے وہ صحیح لوگوں کو لا کے بٹھائیں. وہ نہیں کہ اس کا باپ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں صدر یا وزیر اعظم تھا تو اس کا بیٹا بھی آ جائے گا، پھر پوتا بھی آ جائے گا، نواسے سب جو موروثی جو جیسے سیاست چلتی ہے ویسے موروثی عدلیہ بھی شاید چل رہی ہے کہ میرا باپ جو ہے وہ بھی جج تھا تو میں بھی جج بنوں گا، میرا باپ پولیس میں تھا تو میں بھی پولیس میں جاؤں گا، میرا باپ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں تھا تو میں بھی وہی کروں گا. تو یہ سب چیزیں چھوڑ دیں. ٹھیک ہے، ان چکروں میں نہیں پڑے. اس کو باقاعدہ طور پہ سندھ کا پورا جو ہے وہ حال دیکھ لیں. جو سندھ کا نظام ہے، جو انصاف جس طریقے سے نہیں مل رہا، ان لوگوں کو انصاف مل رہا ہے جن کا کوئی انصاف سے لینا دینا ہی نہیں ہے. تو ان سب چیزوں کو دیکھنا پڑے گا. سندھ کا نظام بحال کرنے کے لیے ہم عوام کو ہی آنا پڑے گا، کیونکہ سندھ کے اندر جو ہے وہ کوئی سندھ والا نظر نہیں آتا آپ کو. ٹھیک ہے، بھلے سے نام نہاد
لوگ ہوں گے جو کوئی لگتا ہوگا کہ ہاں یار یہ سندھی ہیں، لیکن سندھ کے اندر جو سندھ کی غیرت مند اور بہادر اور نڈر لوگ ہیں، ان لوگوں کو آنا چاہیے، کیونکہ سندھ ایک پاک دھرتی ہے، اور سندھ جو ہے وہ سب کی جان ہے، سب کی آن ہے، سب کی شان ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس دھرتی کو سلام، اس کے جو اصل سپوت ہیں ان کو سلام، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہاں کا نظام جلدی سے صحیح ہو، تاکہ کسی کی بہن بیٹی یا کوئی بھی کسی بھی قسم کا جرم جو ہے وہ دوبارہ رونما نہ ہو۔ اللہ آپ کا اور ہم میرا اور ہم سب کا حامد ناصر بچی جلد از جلد گھر پہنچ جائے۔ میں تو کہتا ہوں کہ اب 5 تاریخ کو 10 تاریخ کو جب بھی ہوا ہیئرنگ، اس سے پہلے ہی بچی کو جو ہے وہ اس کے گھر روانہ کر دیا جائے، عدالت کچھ سرپرائز دے دے اچھا سا، ٹھیک ہے؟ اپنا اور اپنے گھر کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، کیپ واچنگ گوسا بلاگس۔